बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। इचरा में बच्चों को ज़िबा करने वाली रिदा जो कि है सीसीडी के हवाले कर दी गई थी 5 रोजा जिस्मानी रिमांड के बाद उसने कुछ इन्वेस्टिगेशन में इस किस्म के इंकशाफात किए हैं कि उनको सुन करके अब रूह दंग रह जाती है। वो अपने शोहर पर कुछ इस किस्म के संगीन इल्जामात जो है वो आयद करती नजर आती है। इसके अलावा आपको बताते चलें कि एक जो सीसीटीवी फुटेज है वो भी उस इलाके के जो बाहर बिल्कुल इनके घर के जो एंट्रेंस है जहां से दाखिल हुआ जाता है और जहां से बाहर निकला जाता है वहां के जो सामने सीसीटीवी कैमरास लगे हुए थे उनकी भी जो वीडियो फुटेजेस है वो भी सामने आ गई हैं और उनमें इनके घर के अंदर उस वक्त कौन दाखिल हुआ कौन बाहर निकला ये भी आज की वीडियो में आपको तमाम तर तफसीलात बताएंगे और उसके बाद वो जो तमाम तर वीडियो हैं वो अदालत में पेश की जाएंगी सबूत के तौर पर। इसके अलावा आपको बताते चलें कि ये तमाम तर फुटेजेस जो हैं ये इस केस का हिस्सा बनाई जाएंगी और आमिल बाबा के हवाले से भी बहुत सारे इंकशाफात किए हैं। क्या इसकी नंद ही रिदा को आमिल बाबा के पास लेकर के गई या आमिल बाबा को इनके घर लेकर के आती थी और वो तमाम तर घर की तफसीलात क्या रिदा की नंद ही आमिल बाबा को बताया करती थी? रिदा के घर का कौन कौन सा फर्द इसको मजबूर किया करता था कि आमिल के साथ ताल्लुकात बनाए जाएं, जिस्मानी ताल्लुकात बनाए जाएं। उसके साथ रिदा बताती हैं कि उसने ये घिनौना कत्ल करने से पहले, ये जुर्म करने से पहले अपने मैके वालों से भी राबता किया। वो बताती है कि उसने अपने मैके वालों को जब फोन कॉल की और उसने ये मदद मांगी कि क्या आया ये लोग मेरे बच्चे रख लेंगे, चूंकि मैं एक दूसरे किसी शख्स से शादी करना चाहती हूँ, शहरियार नामी शख्स जो कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन के हवाले से सामने आया है, मैं उससे शादी करना चाहती हूँ, तो क्या आया आप ये बच्चे मेरे जो हैं अपने पास रख लेंगे? जिस पर कि मैके वालों ने बहुत ही नाराजगी का इजहार करते हुए कहा कि हम ना तो तुम्हारी दूसरी शादी से खुश हैं और ना ही हम ये बच्चे रखेंगे। आया ये जिसकी औलाद है, जिसके बच्चे हैं, यानी ये रमजान के पास ही रहने चाहिए और ये उसी के पास ही छोड़ो और लिहाजा अपनी शादीशुदा जिंदगी अपने घर गृहस्थी को बसाओ और ये दूसरी शादी का ख्याल दिल से निकाल दो। जिस पर के रिदा कहती है कि मुझे और कुछ समझ ना आया और मैंने ये इंतहाई कदम उठाया और मैंने इस सफाकियत का जो है मुजाहरा करते हुए मैंने बारी बारी करके अपने एक एक बच्चे को मैं ज़िबा करती गई। इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि रियासत की मुद्दत में जो है मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और इस मुकदमे में यानी कि जो एफआईआर है उसमें सिर्फ वाहिद एक रिदा को ही जो है नॉमिनेट और मुल्जिमा जो है वो लिखा गया है। ना इसके शौहर का कोई जिक्र या नाम इसमें जो है वो आया है, ना ही इसके ससुराल के हवाले से किसी को नॉमिनेट किया गया, किसी का नाम, ना ही इसके मैके, यानी कि एक वाहिद रिदा को ही मकतूला के तौर पर नॉमिनेट जो है इसके मुकदमे में एफआईआर में किया गया है। इसके साथ साथ आपको रिदा के शौहर के हवाले से बताते चलें कि रिदा का शौहर जो रमजान है वो इस वक्त ड्रामे करता जो है वो नजर आ रहा है। उसको गशी के दौरे पड़ रहे हैं, उसको बेहोशी के दौरे पड़ रहे हैं। ये वही शौहर है जो कि रिदा को ताने दिया करता था। ये उन्हीं बच्चों के लिए अब इस वक्त गम में निढाल नजर आ रहा है जिन बच्चों के हवाले से ये बार बार रिदा को ताने दिया करता था कि ये बच्चे आया मेरे हैं ही नहीं, ये ना जाने किस मर्द की औलाद तुमने पैदा की है। दूसरी जानिब रिदा का एक बेटा, इसका टेस्ट करवाया गया, डीएनए टेस्ट। क्या इसका वाकई डीएनए टेस्ट करवाया गया और इस हवाले से इसकी रिपोर्ट क्या आई और इस हवाले से रिदा इन्वेस्टिगेशन में क्या क्या इंकशाफात कर रही है, ये भी आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। ये एक इंतहाई दिलखराश वाकया जो कि इचरा के शाह जमाल नामी इलाका में उस वक्त पेश आया जब एक माँ ने अपने ही 3 कमसिन बच्चों को बेदर्दी से और सफाकियत का मुजाहरा करते हुए उस वक्त ज़िबा कर दिया जबकि घर में कोई भी मौजूद नहीं था और उसके बाद ये 11:30 बजे ही जो है घर से निकल गई। पहले कहा जा रहा था 12:30 बजे या 12:45 बजे ये खातून जो है वो घर से निकली, लेकिन अब सीसीटीवी फुटेजेस सामने आने के बाद जो टाइम है वो बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम 11:30 बजे ये नजर आ रही है सीसीटीवी फुटेज में कि ये बिल्कुल साफ सुथरे कपड़ों में और इन्होंने अपने जो बाल हैं बड़े ही सफाई के साथ जो है इन्होंने ब्रश किए हुए हैं, कंघी की हुई है और साफ सुथरे कपड़ों में हशाश बशाश और बड़ी ही कॉन्फिडेंट जो है तरीके से ये बाहर निकलती हुई दिखाई दी हैं।
और फिर तकरीबन के 12:30 बजे के करीब वापस घर आती हैं, जबकि इनका शौहर भी इनके साथ मौजूद होता है। 11:30 बजे की सीसीटीवी फुटेज के हवाले से अगर बात की जाए तो ये वही वक्त था जब इसने अपने 3 बच्चों को बारी बारी ज़िबा किया और उसके बाद ये कपड़े बदल कर, तब्दील कर बिल्कुल फ्रेश होकर के बड़े कॉन्फिडेंट से ये सीढ़ियां नीचे उतरी और उसके बाद ये बाहर आती हैं। कुछ ऐनी शाहिदीन का ये भी बताना है, चूंकि ये जहां पर रहते हैं ये एक फर्नीचर मार्केट है और यहाँ पर ये काफी अरसा दराज से मुकीम है ये लोग, तो काफी लोग इनको वहां जानते हैं। उनका ये कहना है कि 11:30 बजे के करीब इस खातून को देखा गया और बिल्कुल ये चेहरे से नहीं नजर आ रही थी कि जैसे आया इन्होंने कोई ऐसा सफाकाना जो है वो काम सर अंजाम दिया हो या ऐसा कोई कत्ल किया हो। ये बड़ी ही कॉन्फिडेंट और बड़ी ही हशाश बशाश फ्रेश जो है ना नीचे चलती फिरती दिखाई दी। और फिर यही वो वक्त था जबकि इसने अपने शौहर के साथ ये ड्रामा रचाया कि आया इसका ब्लड प्रेशर बिल्कुल लो हो चुका है और ये वो चेक कराने के लिए बाहर जा रही थी। उसके बाद अब सीसीटीवी में ये केस हवाले करने के बाद जो है इन्वेस्टिगेशन में बेशुमार चीजें अब जो है वो सामने आ रही हैं, जिसमें के बेशुमार हकायक जो है, अब बेशुमार बातें ये बता रही है, इल्जामात लगाती अपने ससुराल वालों पे, अपने शौहर पर नजर आ रही है। अब सीसीटीवी की जो इन्वेस्टिगेशन है उसमें भी ये खातून अब इस केस का रुख मोड़ती हुई नजर आ रही है। जिस तरह के पहले दिन ही इसने इस केस को एक नया रंग देने की कोशिश की, जब के पुलिस को कॉल की गई इलाका मुकीम की जानिब से, और जब पुलिस अंदर एंटर होती है तो ये खातून जो है रोना पीटना शुरू कर देती है, बेहोशी के ड्रामे करती नजर आती रही और उसके बाद ये पुलिस को ये कहती नजर आई कि आया कि मेरे बच्चे कुछ अजीबो गरीब किस्म के कार्टून्स देखा करते थे, उन कार्टून्स में एक दूसरे के गले काटे जाते थे, तो आया बच्चों ने भी वो कार्टून्स देख के अपने गले काट लिए, एक दूसरे के गले काट लिए और वो खुद ही मर गए। और दूसरी जानिब इसने इस पूरे के पूरे क्राइम सीन को खराब करने की कोशिश की। इसने आया अपनी जो बड़ी बेटी है 5-5.5 साल की, जो इसकी बेटी है मोमना, उसके हाथ में इसने छुरी थमा दी और जो 4 साला बेटा मोमिन है, जो 2 बड़े बच्चे हैं, उसके हाथ में इस खातून ने, इस सफाक खातून ने छुरी थमा दी और ये रंग देने की कोशिश की, उस क्राइम सीन को खराब करने की कोशिश की कि आया ये बच्चे पीछे से लड़े और उन कार्टूनिक वीडियोस को देखने की वजह से बच्चों ने दिमाग में कुछ ऐसा सीन बना रखा था कि उन्होंने एक दूसरे के गले आया खुद ही काट दिए। और इसके 2 बड़े बच्चे फर्श पर गिरे इसलिए नजर आए चूंकि ये इस क्राइम सीन को ये रंग देना चाह रही थी कि बच्चे आया जैसे पीछे से लड़े, झगड़े या फिर उन्होंने कुछ ऐसा किया कि उन्होंने खुद ही एक दूसरे के गले काटे। इसने अपनी बड़ी बेटी तक को ना बख्शा, इसने उस पर भी इल्जाम लगाने की कोशिश की। उस मरी हुई बच्ची के हाथ में इसने छुरी थमाई, छोटे भाई के हाथ में छुरी थमाई और जो सबसे छोटी बेटी उम्मे हबीबा बिस्तर पर लेटी थी, ये रंग दिया गया कि पहले इन दोनों ने उस बच्ची को काटा और फिर एंड पर खुद ही अपने आप में ही लड़े और एक दूसरे को काट डाला। अब बिल्कुल इसी तरह जिस तरह ये मर्डर वाले दिन यू टर्न लेती, बार बार पुलिस को कहानियां सुनाती और ड्रामेबाजी करती नजर आई, अब इसी तरह ये यू टर्न लेती हुई अपने शौहर पर संगीन इल्जामात लगाती हुई कहती नजर आती है कि आया मेरे अगर किसी भी मर्द के साथ ताल्लुकात होते थे तो वो आया कि मेरे तमाम तर ससुराल वालों में, मेरे तमाम तर घर में जितने अफराद मौजूद हैं उन सब के इल्म में थे, और जिसमें के सबसे अव्वल नंबर पर मेरा शौहर, जो कि मुझे खुद मजबूर किया करता था लोगों के साथ, गैर मर्दों के साथ ताल्लुकात बनाने पर। और शहरियार के हवाले से उसने ये डिटेल बताई कि शहरियार के हवाले से भी मेरे शौहर को तमाम तर हकायक जो है उनसे वो वाकिफ था और वो मेरा शौहर बनकर नहीं बल्कि मेरा बड़ा भाई बनकर शहरियार से मिला करता और मुझे खुद उसके पास छोड़कर आया करता और फिर मोबाइल ऐप के थ्रू उससे पैसे मंगवाने। खातून ने इंकशाफात किए कि मेरा शौहर रमजान मेरा बड़ा भाई बनकर शहरियार के साथ, जिससे ये मोहब्बत करती है, उसके साथ राबता करता और मेरा बड़ा भाई बनकर जो है ना उससे बात करता, बहुत सारे अपने दोस्तों के पास मुझे छोड़ने जाता, जिसमें कि आमिल बाबा भी शामिल है। इन्वेस्टिगेशन में चूंकि आमिल के हवाले से पूछा जा रहा था बार बार, तो रिदा ने आमिल के हवाले से
جو انکشافات کیے اس میں وہ یہ کہتی ہیں کہ عامل جو ہے اس کے گھر پر رضا کی جو نند ہے وہ کام کیا کرتی تھی، اور اسی حوالے سے رضا کی نند نے ہی جو ہے عامل سے ملوایا، اور اس کے بعد عامل جو ہے وہ اس کے شوہر رمضان کو کہا کرتا تھا کہ اگر تم اپنے گھر کے حالات ٹھیک کرنا چاہتے ہو تو اپنی بیوی کو میرے پاس چھوڑو، اور عامل نے ہی جو رمضان اور رضا کا بیٹا ہے جس کا کہ نام مومن تھا، اس کے حوالے سے اس نے یہ کہا کہ یہ تمہارا بیٹا نہیں ہے، یہ رمضان کو کہا گیا، رضا کے شوہر کو، کہ یہ رمضان کا بیٹا نہیں پیدا کیا، یہ کسی اور مرد میں سے جو ہے پیدا کیا گیا ہے، اور آیا اس کا نام بھی بتایا گیا، جس کے بعد کہ رضا کہتی ہے کہ ہمارے درمیان میں آپس میں میرے اور میرے شوہر کے درمیان تعلقات جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ خراب ہو گئے، اور روزمرہ جو ہے لڑائیوں کی اور جھگڑوں کی حد تک جو ہے وہ معاملات رضا کا مزید جو ہے وہ اس نے انکشافات کیے کہ یہ عامل جو ہے وہ ہمارے گھر کے اندر بھی آتے رہے ہیں، اور میرا شوہر مجھے کہا کرتا تھا کہ تم جتنا وقت اس عامل کے ساتھ گزارنا چاہتی ہو تم گزار لو، اور اس کے آتے ہی یہ ساتھ والے کمرے میں اپنے بچوں کو لے کر کے بیٹھ جاتا اور مجھے اور عامل کو جو ہے وہ اکیلا چھوڑ دیتا، اور یا پھر کسی نہ کسی چیز لینے کے بہانے، بچوں کو چیز دلانے کے بہانے یہ مجھے اور عامل کو تنہا چھوڑ کر کے کمرے میں خود چلا جایا کرتا تھا۔ یہ انتہائی سنگین الزامات ہیں جو یہ اپنے شوہر پر لگا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ سی سی ڈی نے جو 5 روزہ انویسٹیگیشن کی ہے اس میں شہریار کے حوالے سے بہت ہی جو ڈیٹیلز ہیں وہ امپورٹنٹ ڈیٹیلز ہیں جو کہ سامنے آئی ہیں۔ شہریار کا جو ڈیٹا ہے 746 کالز رضا کی شہریار کے ساتھ 746 کالز جو ہیں وہ بھی سامنے آئی۔ رضا نے یہ بھی انکشافات کیے کہ میرے اور شہریار کے تمام تر تعلقات سے رمضان واقف تھا اور وہ مجھے مجبور کرتا تھا کہ اس سے پیسے منگواؤ۔ اب اس میں کیا حقیقت ہے اور کتنے حد تک یہ جو ہے رضا یہ سچائی بتا رہی ہے، یہ تو رمضان کے سامنے آنے پر ہی اور اس کی انویسٹیگیشن کے بعد ہی یہ تمام تر حقائق سامنے آئے۔ شہریار کے حوالے سے آپ کو امپورٹنٹ یہ بتاتے چلیں کہ شہریار کو کسٹڈی میں لے لیا گیا، اور شہریار سے جب انویسٹیگیشن کی گئی تو شہریار نے بھی یہی بات بتائی کہ جو رمضان ہے وہ مجھ سے فون پر بھی بات کرتا اور جب بھی مجھ سے ملتا تو مجھے یہی بتاتا کہ میں رضا کا بڑا بھائی ہوں۔ دوسرا سوال یہ اٹھایا جاتا ہے کہ کیا رضا نے شہریار کو یہ بتایا ہوا تھا کہ وہ 3 بچوں کی ماں ہے، یا کہ خود کو کنوارا ان میرڈ شو کر کے اس کے ساتھ ریلیشن شپ میں تھی۔ شہریار کا یہ بتانا تھا کہ آج تک رضا نے مجھ سے کبھی بھی بچوں کے حوالے سے کچھ ذکر نہیں کیا، آج تک رضا نے مجھے نہیں بتایا کہ اس کے کتنے بچے ہیں، کیا ہے۔ تو یہ بڑا ہی ایک خوفناک جو ہے وہ ایک چہرہ جو ہے رمضان کا وہ سامنے آیا ہے شہریار کے انکشافات کے بعد، کیونکہ وہ بھی یہی بیان سیم ریکارڈ کروا چکا ہے کہ مجھے جو رمضان ہے اس کا بڑا بھائی بن کر کے ملتا تھا۔ شہریار نے مزید بتایا کہ میں رضا کے بچوں کے حوالے سے کچھ نہیں جانتا، نہ ہی رضا نے آج تک مجھ سے کبھی ایسی کوئی بات شیئر کی کہ میرے کتنے بچے ہیں، کیا ہے، لیکن بس میں اس سے محبت کرتا تھا اور میں اس کو موبائل ایپ کے تھرو پیسے بھجوایا کرتا تھا۔ دوسری جانب شہریار نے یہ بھی بتایا کہ وہ جب بھی مجھ سے ملتا رضا کو ساتھ لے کر کے آتا اور کہتا کہ میں اس کا بڑا بھائی ہوں، اور وہ ایک بھائی کے طور پر ہی رضا کو میرے پاس چھوڑتا اور چھوڑ کر کے واپس چلا جاتا۔ رضا کا یہ کہنا تھا کہ ایک جانب مجھے خود ہی غیر مردوں کے پاس چھوڑ کر آیا جاتا اور اس کے بعد دوسری جانب مجھے ہی کہا جاتا کہ یہ بچے تمہارے نہیں ہیں، یہ کسی اور مرد کے بچے ہیں۔ تو پھر میں نے سوچا کہ میں رمضان سے اپنے شوہر سے طلاق لے لوں گی اور شہریار سے شادی کر لوں گی۔ رضا کی جانب سے یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ تقریباً 1 ماہ پہلے اس نے اپنے میکے جو ہے وہ فون کال کی اور اس نے یہ بتایا کہ میں اب جھنگ ہی رہوں گی اور میں یہاں پر ہی رہنے آ رہی ہوں، چونکہ شہریار جو ہے لڑکا جس کے ساتھ رضا جو ہے محبت کے جو ہے ان کے تعلقات ہیں، وہ لڑکا بھی جھنگ سے ہی بلانگ کرتا ہے اور جھنگ میں ہی رہتا ہے۔ تو آیا رضا نے اپنے میکے یعنی کہ اپنے گھر اپنے والدین کو فون کیا اور ان کو بتایا کہ میں اب جھنگ میں ہی مقیم ہونا چاہتی ہوں، چونکہ میں ایک شہریار نامی لڑکے سے شادی کرنا چاہتی ہوں، میرا شوہر رمضان مجھے غلط کام کے لیے، مجھے جسمانی جو ہے تعلقات کے لیے غیر مردوں کے ساتھ مجھے مجبور کرتا ہے اور مجھے پیسے منگوانے کو کہتا ہے، اور یہ کام میں
زیادہ دیر تک نہیں کر پاؤں گی، تو اس لیے میں شہریار کے ساتھ شادی کر کے اس سے طلاق لینا چاہتی ہوں۔ اور جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں ہمارے ہاں، جیسا کہ میکے والے ہمیشہ کرتے ہیں، اگر بچیاں لڑکیاں کوئی پریشانی اپنی ظاہر کر دیں اپنے سسرال کے حوالے سے، تو وہ یہی کہتے ہیں کہ اپنا تم گھر بساؤ اور اپنے شوہر کی جو ہے ہر بات کو برداشت کرو اور ان کے جو ہے ساتھ اپنے جو ہے تعلقات کو بہتر بناؤ۔ ایسا ہی ردا کے گھر والوں نے بھی کیا اور اس کو کہا گیا کہ تم شادی جو ہے دوسری کا خواب چھوڑ دو اور ہم تمہارے 3 بچے نہیں سنبھال سکتے، آیا یہ رمضان کے بچے ہیں تو وہی ان کو سنبھالے۔ دوسری جانب ردا یہ کہتی ہے کہ ایک طرف میکے والوں نے مجھے صاف انکار کر دیا کہ وہ مجھے کسی قسم کی کوئی سپورٹ نہیں کریں گے، دوسری جانب رمضان کسی صورت میں بھی مجھے طلاق دینے کو تیار نہیں تھا، اور پھر مجھے یہی سمجھ میں آیا اور میں نے یہ انتہائی قدم جو ہے وہ اٹھایا اور اس بے دردی سے اور اس شفافیت سے اپنے ہی بچوں کو ذبح کر ڈالا، اور اتنی بے دردی کے ساتھ۔ اب چاہے وہ میکے کے انکار کی وجہ تھی یا شوہر غیر مردوں کے پاس بھیجتا تھا یا شوہر پیسے منگواتا تھا، چونکہ پیسوں کی جو ٹرانزیکشن ہے وہ ردا کے موبائل سے، جو ردا کے موبائل میں موبائل ایپ ہے اس کے تھرو جو ہے اس کے ریکارڈ سے جو سامنے آ چکی ہے، جس میں کہ لاکھوں کی ٹرانزیکشنز جو ہے وہ جو ہے سامنے آئی ہے۔ مگر اب یہ ہم نہیں جانتے کہ یہ تمام پیسے جو ہے منگوایا کرتی تھی ردا، یہ کہ اپنے شوہر کے ساتھ مل کر منگواتی تھی یا اکیلے خود ہی منگوایا کرتی تھی۔ یہ تمام تر انویسٹیگیشن مزید آگے ہوگی تو آپ کو اس سے بھی آگاہ کرتے رہیں گے۔ یہاں ایک سوال اٹھتا ہے کہ آخر یہ خاتون 9 سال سے اپنے شوہر رمضان کے ساتھ رہ رہی تھی، کوئی ایک پل میں تو برا نہیں ہو جاتا اگر یہ تمام تر جو پریشانیاں یہ سہ رہی تھی، کسی عامل کے پاس بھی جو ہے اس کو جسمانی تعلقات قائم کرنے کے لیے مجبور کیا جاتا، پھر غیر مردوں کے پاس بھیجا جاتا، پھر اس سے پیسوں کی ڈیمانڈز کی جاتی، اگر یہ تمام تر چیزیں اس سے ایک عرصہ دراز سے ہو رہی تھی تو پھر آخر 9 سال تک اس نے کیسے رمضان کے ساتھ یہ تمام جو ہے وقت گزارا، اور پھر آج تو اس نے اپنے میکے فون کر کے ان کو تمام تر حقائق بتا دیے کہ میں آج اس سے 9 سال کی شادی کے بعد اس 9 سالہ شادی کو ختم کرنا چاہتی ہوں اور شہریار نامی لڑکے کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں، مگر ان 9 سالوں میں یا ان 9 سالوں سے قبل کیوں اس خاتون نے جب پہلی بار اس کے ساتھ یہ ہوا، جب پہلی بار اس کو غیر مردوں کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کو کہا، جب پہلی بار عامل کو لایا گیا، آخر تب کیوں نہ اپنے میکے والوں سے اس نے مدد مانگی؟ جو مدد اس نے آج مانگی، کیا یہ مدد 9 سال پہلے نہیں مانگی جا سکتی تھی؟ یہ سوال یہاں اٹھتا ہے، جس کی وجہ سے یہ خاتون انتہائی شاطر اور سٹوری کو گھماتی اور جو ہے سب کو ڈرامے کے ساتھ جو ہے نا الجھاتی ہوئی اس کہانی میں سامنے نظر آتی ہے۔ اس خاتون کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو یہ وہی خاتون ہے جو کہ اپنے ہی 3 بچوں کو شفافیت کے ساتھ قتل کرنے کے بعد پولیس کو 5 گھنٹے تک انگلیوں پر نچاتی رہی، یہ پروپیگنڈا کرتی رہی کہ آیا بچوں نے خود ہی خود کو مرڈر کر لیا، آپس میں لڑے اور ان کو مرڈر کر دیا، ان کے ہاتھوں میں چھری تھما دی، مرے ہوئے بچوں کو پہلے قتل کر کے اس کے بعد یہ ان کے ہاتھوں میں چھری تھما دی، اور پھر پولیس کو ایک ہاربل کارٹونز کے بارے میں بتاتی رہی، یہاں وہاں ان کو چکر دیتی، اور پھر ایک اس کی ویڈیو بھی وائرل ہوئی جس میں بار بار یہ بڑے کانفیڈنس کے ساتھ جھوٹ بولتی اور ڈرامے بازیاں اور جو ہے نا اس کے جوہر دکھاتی ہوئی ایکٹنگ کی نظر آتی ہے، اپنے اسی شوہر کو جس پر آج یہ الزامات لگا رہی ہے اس کے جو ہے پیچھے چھپی ہوئی اس کو اپنی ڈھال بنا کر کے اس کے ساتھ بیٹھ کر کے بڑے کانفیڈنس سے پولیس کو چکر دیتی نظر آ رہی ہے، جس میں بار بار کہہ رہی ہے کہ ہمارے گھر کا اور کوئی راستہ نہیں، ہمارے گھر کا ایک ہی راستہ تھا، ہم نے خود اپنے ہاتھوں سے چابی سے جو ہے نا تالا کھولا اور آگے بچے جو ہے وہ مردہ حالت میں پائے گئے۔ تو یہ ایک بڑی ہی شاطر خاتون ہے جو ایک شفاق خاتون ہے، اور پولیس جو ہے انہوں نے بھی اپنی انویسٹیگیشن کرنے کے بعد یہ کہا ہے کہ اس خاتون نے بتایا پوچھنے پر کہ جب اسے پوچھا گیا کہ آپ نے اتنی پلاننگ کیسے کی، آپ کے آیا دماغ میں یہ آئیڈیاز کیسے آئے، تو اس نے بتایا کہ میں کرائم پیٹرول دیکھتی تھی اور میں اس قسم کی موویز مرڈر اور سسپینس والی موویز بڑے شوق سے دیکھا کرتی تھی، تو آیا سب کا یہ کہنا ہے کہ یہ ایک شدت پسند خاتون ہے، اور سائیکیٹرسٹ نے بھی جو ہے وہ اس حوالے سے اپنا یہی بیان دیا ہے کہ ایک شدت پسند خاتون ہے، اور اس نے اس شدت پسندی کو ہی اختیار کیا اپنے ان مسائل کو جو ہے بہانہ بنا کر کے، اپنے عشق معشوقی کو جو ہے یہ دوسری شادی کا جو ہے ایک نیا
وہ دینا چاہتی تھی جس کے راہ میں رکاوٹ تھے اس کے بچے، اور اس نے بے دردی سے ان کو قتل کیا۔ تو تمام عوام میں شدید غم و غصہ جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے۔ آس پاس روزمرہ کبھی کوئی ماں باپ اپنے بچوں کو نہر میں پھینکتے، کبھی کوئی ان کو کلہاڑے کے ساتھ ذبح کرتے، کبھی کوئی ان کو زہر آلود گولیاں دیتے نظر آتے ہیں۔ تو عوام کا یہی رد عمل ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس خاتون کو کڑی سے کڑی سزا، عبرتناک سزا دی جائے، تاکہ تمام تر ماں باپ کو یہ عبرت جو ہے حاصل ہو، یہ سبق حاصل ہو کہ اپنی اولاد کے ساتھ یہ سلوک نہیں کرنا۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو چینل کو سبسکرائب کیا کیجئے، ہم بہت ہی اوتھینٹک وے سے آپ کے لیے جو ہے انفارمیشن اکٹھی کرتے ہیں، تو ہماری حوصلہ افزائی کیا کیجئے، ہمارے اپریسیشن کیا کیجئے چینل کو سبسکرائب کر کے، ویڈیو کو لائک کر کے۔ ٹیک گریٹ کیئر آف یور سیلف۔ اللہ حافظ۔